کی تھی کہ سید نہیں جناب, علی سید نہیں, نسب باپ دا شروع ہونا ہے تے ماں دا روتے نہیں ہونا, تے ماں جڑی ہے فاطمہ ہے, اصول ہے دنیا دا کہ ماں دا شروع نہیں. یہی سوال امام موسیٰ کاظم سے کیا گیا تھا. آؤ میں تمہیں جواب دیتا ہوں امام کی زبان سے. خلیفہ وقت عباسی نے سوال کیا کہ تم کیوں سید کہلاتے ہو, رسول اللہ کے بیٹے اولاد کہلاتے ہو, تم تو بنو علی ہو, علی کی اولاد ہو, نسب باپ سے چلتا ہے ماں سے تو نہیں چلتا. بھائی میں بہت تھک گیا بولیا تو میں ایک آیت پڑھ لگا, حافظ بھی حضرات بیٹھے ہو سن تو ذرا دیکھو. امام موسیٰ کاظم نے آیت پڑھی سورہ انعام کی, دیکھو اہل بیت کا علم دیکھو. وَمِن ذُرِّيَّتِهِ دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ وَأَيُّوبَ وَيُوسُفَ وَمُوسَى وَهَارُونَ وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ وَزَكَرِيَّا وَيَحْيَى وَعِيسَى وَإِلْيَاس كل من الصالحين واسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلن فضلنا على العالمين. یہ آیت پڑھی امام موسیٰ کاظم نے فرمایا بھائی سنو حضرت تک بھائی گل سنو بے اکلو حضرت تک تسی اس قابل نہیں ہو, اس خطاب کے قابل نہیں ہو, میں تو غلام بی بی دی وجہ تو آ گیا. میں امام موسیٰ کاظم دی گل کر رہا علم دی, تسی آپس مخاطب ہوئے ہو. فرمایا ہے جڑی فہرست نبیاں دی اللہ نے بیان کیتی ہے سن, تو ہی عالم مرد ہے تے ویکھ باقر العلوم امام محمد باقر اور زین العابدین دی اولاد اور اہل بیت کے علم کو دیکھو, تمہاری ہوا بھی وہاں تک نہیں پہنچ سکتی, ان کی ہوا بھی تمہیں نہیں لگتی. فرمایا کہ اے اس وچ سارے نبیاں دا ذکر ہے, داؤد تو کہن کے لوط علیہ السلام تک 10 یا 12 نبی جتنے ذکر ہوئے. فرمایا تو آنا ہے کہ نسب باپ دا بھی چلنا ہے, انہاں سارے نبیاں دا پیو آیا کہ نہیں, بولو بولو جلدی بولو, آیا نا, داؤد دا آیا کہ نہیں, سلیمان دا ہے کہ نہیں, ایوب دا ہے کہ نہیں, یوسف دا ہے کہ نہیں, موسیٰ دا ہے کہ نہیں, ہارون دا ہے کہ نہیں, زکریہ, یحییٰ, تے عیسیٰ دا پیو کتھے وے. امام موسیٰ کاظم فرمایا کہ او فاطمہ الزہرا کی اولاد پر اعتراض کرنے والوں اور ہماری سیادت اور ہمارے نسب پر بولنے والوں اور یہ کہنے والوں کہ نسب تو باپ سے شروع ہوتا ہے ماں سے شروع نہیں ہوتا, تو اللہ نے تم یہ بتاؤ کہ اللہ نے ان نبیوں میں جن کے باپ ہیں اس نبی کا ذکر عیسیٰ کا کیوں کیا جس کا باپ نہیں ہے. گل سمجھی, بندے 10 بیٹھے ہو, سارے 9 بندے شاعر ہوں, ایک بندہ غیر شاعر ہوئے, تے بندہ 9 بندے شاعر ہیں تے ایک بندہ غیر شاعر ہے, وہ شعر نہیں کہہ سکتا, لیکن بندہ انہاں 9 دے وچ 10 دے وچ اس بندے دا بھی نام لے جاوے شاعراں دے وچ حالانکہ وہ شاعر نہیں. اے وہ ہے اس قرآن دی آیت جساب ہے, تے حدیث نہیں قرآن ہے. فرمایا تو مینو یہ دس کہ اللہ نے اتھے کیوں نہیں فرمایا, انہاں لوگوں کا ذکر
ईसा नूं उन्हां नबियां विच जिक्र क्यों कीता जिन्हां दे प्यो हैन सारयां दे, ते ईसा दा प्यो ही नहीं, ईसा दी ते सिर्फ मां ही मां है मरियम। ते इस दा जिक्र उन्हां नबियां च क्यों कीता जिन्हां दे सारयां दे प्यो है, जितने 10-12 नबी दा जिक्र होया, मैं पढ़ी आयत पढ़ी जिहड़ी फरमाया, सुन मुनकिरे शाने अहले बैत, अल्लाह ने वकफ जकरिया कुल्लमा दखला अलैहा जकरिया मेहराबा वजदा इंदहा रिज़्क़ा। قال يا مريم أن لك هذا, جس ویلے زکریہ داخل ہونا ہے مریم کول تے اوتھے رزق پیا ہونا ہے پھل فروٹ اللہ دی نعمتاں, قالا یا مریم انا لک ھذا, او مریم اے سب پھل فروٹ تینو کتھوں آندے, سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ, قالا ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب, مریم نے کیا کہا, کلما دخل علیہا زکریا محرابا مولسا وجد عندها رزقا, اگے قال یا مریم انا لک ھذا, اگے قالت ہوا میں نے عند اللہ, آنکھوں لگے زکریا قبلا اے اللہ نی طرف ہوئے, اے اللہ نی دارو میرے در آئی ہے شہر, اللہ تعالیٰ جس نو چاہے بغیر حساب دے رزق دیندا ہے, آیا نا, تے یاد رکھو زکریہ علیہ السلام دی وہ حقیقی بیٹی نہیں تھی, عمران کی بیٹی تھی نہ ان کی بیوی تھی, ان کے والد اور تھے, زکریہ علیہ السلام کی بیٹی نہیں تھی, انی اس قالت امرات و عمرانا انی نظرتو لکا ما فی بطنی محررن فتقبل منی, یہاں سے آیت شروع ہوتی ہے ذکر, تو یہ ان کی حقیقی بیٹی نہیں ہے, لے پالک تھی, لے پالک منہ آنکھی وہ بیٹی, زکریہ کی منہ بولی بیٹی, اس کا یہ مقام ہے کہ اللہ نے اس کی ماں مریم کو ان نبیوں میں رکھا بمنزلہ باپ کے, بمنزلہ باپ کے رکھا مریم عیسیٰ کو, عیسیٰ کو مریم کو باپ کی جگہ رکھا, اور پھر اس کے بیٹے کا ذکر کیا عیسیٰ کا, بھائی دیکھیں نا داؤد علیہ السلام کے والد, ان کا اور نام ہے, والد مرد ہیں, اور ان کے صاحبزادے جو ہیں سلیمان ان کے والد داؤد ہیں, اسی طرح تمام انبیاء کے اپنے اپنے والدین ان کا نام ہے, تو یہاں آتی ہے آخر عیسیٰ کا والد کون ہے, عیسیٰ کا والد تو ہے ہی نہیں, ظاہر ہے کہ عیسیٰ کا والد نہیں ہے, جس نے اس کو جنا ہے وہی اس کی ماں ہے, وہی اس کا باپ ہے, سمجھے, اللہ نے گویا مریم کو باپوں کی جگہ رکھا, اور پھر اس کے بیٹے عیسیٰ کا ان نبیوں میں ذکر کیا جن کے سب کے باپ ہیں اور اس عیسیٰ کا باپ نہیں ہے, تو اس نے اس کی ماں کو باپ کا درجہ دے کر ان نبیوں میں رکھا جن سب کے باپ ہیں, تو فرمایا کہ جو لے پالک ہے بیٹی, وہ اگر باپ کا درجہ حاصل کر کے نبیوں کی قطار میں اس کا بیٹا جو ہے وہ آ سکتا ہے, اور وہ باپ کا مرد کا مقام حاصل کر سکتی ہے, تو تجھے کیا, تیرا کیا خیال ہے ہماری ماں فاطمہ الزہرا کے متعلق, جو سید العرب بل عجم جناب محمد الرسول اللہ کی حقیقی بیٹی